حضور کی ثقافت سے آگے نہیں بڑھ سکتا.
ضرورت پڑنے پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسروں کی مدد کے لیے خود کو قرضدار بنا لیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قرضہ لیتے ہوئے دیکھا. حضور کیوں لے رہے ہیں؟ جواب دیا کہ اس لیے لے رہا ہوں کہ ضرورت مند ہے اس کو دینا ہے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ سرکار ہاتھ میں نہیں ہے تو کیوں دیتے ہیں؟ آپ منع کر دیجیے. فرمایا کہ منع کرنا میرا مزاج نہیں ہے، اس لیے منع نہیں کرتا. میں مان لوں گا اللہ کے بندوں کے لیے، اللہ تعالیٰ ان کا انتظام کر دیں گے. مدینے کے ارد گرد یہودی رہتے ہیں، ان میں سے ایک نے آ کر کہا کہ حضور کو جب بھی کوئی قرضے کی ضرورت پیش آئے آپ یہ قرضہ مجھ سے لے لیا کریں، میرے پاس بہت مال ہے، میں آپ کو اور قرضہ دے دوں گا بلا کسی شرط پہ دے دوں. سرکار کو بھلا کون قرض نہ دے؟ آپ امین ہیں، آپ صدیق ہیں، تو ضرورت پڑنے پر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرضہ لے لیا. یہودی مزاج کا ٹیڑھا نکلا. جو قرضہ ادا کرنے کا ٹائم کیا تھا اس سے 4 دن 5 دن پہلے تقاضا کرنے لگا. اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ عشاء کی اذان دے کر فارغ ہو رہے تھے، وہ یہودی نے آ کر بہت ڈانٹا اور ڈانٹ کر کہا کہ اے بخشی، تجھے معلوم ہے مدینہ پورا ہونے میں کتنے دن باقی ہیں؟ کہا ہاں معلوم ہے. تو جب معلوم ہے تو انتظام کر، میرا پیسہ وقت سے پہلے مجھے پہنچا. حضرت بلال تو بے فکر تھے کہ یہ تقاضا نہیں کرے گا، لیکن اس نے بڑا سخت تقاضا کر لیا. وہ ماننے والا تو تھا ہی حضور کا، سختی اور بھی زیادہ کر دی. ساتھ یوں بھی کہا کہ اگر تمہیں وقت پر قرضہ نہیں پہنچا تو پہلے جو جیسے غلام بن کر بکریاں چراتا تھا ایسا چرائے گا بکریاں، پھر غلام بنا دوں گا تجھے. تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت گھبرائے. حضور کا مالی حساب کتاب ان کے پاس رہتا تھا. عشاء کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور حاضر ہو کر عرض کیا کہ یہ معاملہ وہ یہودی کے ساتھ پیش آیا ہے، اس نے بہت زور کا وارننگ مجھے دیا ہے، میں نے رات کے سفر باندھ دیا ہے، صبح کی نماز سے پہلے میں مدینے سے غائب ہو جاؤں تاکہ یہ بے عزتی برداشت نہ کرنا پڑے، اور میں جانتا ہوں آپ کے پاس اس وقت ایک فائل بھی نہیں ہے ادا کرنے کے لیے، تو کہاں سے آئے گا پیسہ؟ سن لیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے. اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر جا کر تیاری کرنے لگی. حضور نے فرمایا اطمینان رکھو، شانتی رکھو، ہم نے اپنے لیے نہیں لیا ہے، دوسروں کے لیے قرضہ لیا ہے، اللہ کو انتظام کرے. تہجد کے وقت
حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک تاثر حضرت بلال کے پاس آیا اور اس نے آ کر کہا کہ حضور پاپڑ توڑ تمہیں یاد کر رہے ہیں, اسی وقت بلا رہے ہیں. حاضر حقیقت ہو گئے, کہا کس کا وقت اللہ کے ماننے کا لینے کا وقت ہے؟ جب حضور کے دروازے پر پہنچے تو دیکھا دروازے پر دو اونٹنیاں سامان سے لگی ہوئی موجود ہیں. سمجھ گئے کہ اللہ نے انتظام کر دیا ہے. اب یہودی کا پردہ اتنا بڑا نہیں تھا کہ دو اونٹنیوں کا سامان ختم ہو جائے, ورنہ اللہ نے انتظام کر دیا. یہودی نے جو دیا تھا اس سے زیادہ اس کو دے دو, دے دیا گیا. اس کے بعد مسجد میں حضور نے قیام فرمایا, ورنہ دماغ ہے؟ کہا جی ابھی مال موجود ہے سرکار. اور میں تقسیم کرو, اس سمے تین کو تلاش کرو اور تقسیم کرو. تقسیم کرتے رہے. عشاء کے وقت پوچھا, اس سمے تین کو مال موجود دیا, ضرورت مندوں کو دے دیا گیا؟ حضور ابھی مال باقی ہے. کہا تو مجھے گھر سونے نہیں دے گا. پوری رات مسجد میں گزاری حضور نے, صبح میں بھی مسجد میں رہے. دوسرے دن پھر آ کر حضرت بلال نے کہا وہ دو اونٹنیوں پر جو سامان تھا وہ سامان تمام سرحدین کو پہنچ گیا. اس پر اللہ کے نبی نے شکر ادا کیا, گھر تشریف لے گئے. ورنہ تیرا ارادہ تھا کہ جب تک یہ مال ختم نہیں ہوگا میں گھر نہیں جاؤں, مسجد ہی میں رہوں. ایک سفر میں پھر بولو, سفر میں بندی اور عورت کے بدبو جو ہیں وہ جنگل کے اندر جمع ہو گئے. ان کو حضور کی ثقافت معلوم تھی تو انہوں نے حضور سے تقاضا شروع کیا کہ ہمیں چادریں دیجیے, ہمیں مال دیجیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جنگل بھر کے اگر میرے پاس بکریاں ہوتی, بکریاں مال مانا جاتا تھا اس زمانے میں, تو میں وہ تمام بکریاں تمہیں تقسیم کر دیتا. یہ جود و صفا کا کام ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا. اور جود اور سخاوت میں فرق ہے. سخاوت کوئی بھی چیز اٹھا کر بغیر معاوضے کے کسی کو ضرورت ہو کہ نہ ہو دے دینے کا نام سخاوت. اور جود کہتے ہیں ضرورت کے وقت ضرورت کی چیز بغیر معاوضے کے اور بغیر تقاضے کے دے دینا. مائم پتی لمئیم پتی, اس کو مثال سے سمجھا. ایک آدمی ننگا ہے, کپڑے نہیں ہیں اس کے پاس, آپ نے اس کو روٹیاں لا کر دی, یہ جود نہیں. لیکن ایک آدمی بھوکا ہے اور آپ نے اس کو کھانا لا کر پرووائڈ کیا اور کھانا فراہم کیا, یہ جود ہے. وہ چیز دینا جس کی ضرورت مند کو ضرورت ہے, یہ جود میں آتا ہے. اور مومن کے اندر یہ صفت ہے جود اور صفا. سرکار نے کہا ہے جنگل بھر کر اگر بکریاں ہوگی تو میرے دل میں مال کی اتنی بھی محبت نہیں کہ ایک بکری بچا کے رکھتا, سب دے دیتا. خیر اس وقت میرے پاس جتنا ہے وہ دینی خدمت میں اور یہ تمام بدبوؤں کو دینے کا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا. انہوں نے بدتمیزی بھی کی, اس
کے باوجود غلو نے کیا. اب غزوہ تبوک کا موقع آیا, رومیوں کے خلاف یہ جنگ لڑنی تھی, لمبی تاریخ ہے اس کی, یہ حضور کے بڑے غزوات ہیں. جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم غزوات میں نکلتے تو جاننا کہیں اور ہوتا تھا, بتاتے تھے کچھ اور. یہ جنگ کی تدبیر عسکری تدابیر کے اندر یہ حکمت عملی ہے. لیکن تبوک میں حضور نے ممبر پر اعلان کیا کہ ہمیں تبوک کی طرف جانا ہے, گرمیوں کا سخت موسم ہے, لمبا سفر ہے اور لشکر پڑا ہے, اس لیے ہمیں جانے کی ضرورت ہے. معلوم ہوا کہ چندہ کر سکتے ہیں, مان سکتے ہیں, تقاضا کر سکتے ہیں, کیونکہ حضور نے اپنے لیے تقاضا نہیں کیا. اسلام کی بقا اور اسلام کے دشمنوں سے لوہا لینے کے لیے آپ نے یہ تقاضا کیا. یہی وہ وقت تھا جب حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر تشریف لے رہے اور گھر کا سارا سامان اٹھا کر لائے اور آپ کی خدمت میں ڈال دیا تو اس میں تنکا بھی نکلا. ارے بھائی تنکا کیا کام آئے گا؟ فرمایا کبھی خسوں کا شاخ کچھ جلانے کے کام میں آ جاتے ہیں, میرا تنکا اللہ کے راستے میں کچھ جلانے کے لیے کام آ جائے. اس موقع پر حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے زیادہ نام لائے ہیں حضرت عمر رضی اللہ عنہ, لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر کا آدھا نام لے. فرمانے لگے جب ابوبکر کا لانا حضور کا یہ پوچھنا گھر کیا چھوڑ کر آئے, تو جواب دیا کہ گھر میں صرف اللہ کے رسول کی محبت اور نام چھوڑ کر آیا. میں گھر میں اعلان کیا کہ رسول نے مانگا ہے کتنا دو گے, گھر والوں نے کہا سب لے جاؤ. اسی لیے ہم لوگ کھانا بیچتے ہیں تو گھر والیاں جو ہے کھانا تو ڈھیر سارا بیچ دیتی ہے, لیکن برتن واپس لانے کا پتا تو بہت زور سے کرتے ہیں. کھانا تو آپ کی جی تو پڑا وہاں چلا وہ روز کے لیے اپنے حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ کو اتنے سخی تھے کہ کھانا بناتے تھے برتنوں میں جمع کرتے تھے اور برتنوں کے ساتھ میں بھی موقع دے دیتے تھے کہ برتن بھی تمہارا. اکثر لوگوں نے اس کا نیا طریقہ نکالا ہے, یہ جو پھینک دینے والے ڈبے ہوتے ہیں ان کو واپس نہیں کیا جاتا, اس میں بھرنے دیتے ہیں کہ اس کی نوبت کی نہ آئے. چلو اچھا ہے, کوئی بری بات نہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر تشریف فرمائے اور تقاضے کا تقاضا کر رہے ہیں. حضرت عمر نے کہا خیر اور ثقافت اور بھلائیوں میں اگر آگے بڑھ سکتا تو آج میں آگے بڑھ گیا ہوتا, لیکن آج نہیں بڑھ سکا تو اگر سے تب کبھی بھی نہیں بڑھ سکتا. یاد امتحان کا موقع. اسی موقع پر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ جو اسلام سے پہلے سے بڑے مالدار اور کروڑپتی صحابی تھے وہ بھی سامنے تشریف رکھتے تھے, بیٹھے ہوئے تھے مجلس میں اور سرکار تقاضے میں تقاضا کر رہے تھے کہ بھائی اور لاؤ اور لاؤ. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفه له اضعافا كثيرا والله يقبض ويبسط واليه ترجعون. اللہ تعالیٰ تمہارے پاس قرضہ مانگتے, دنیا میں کسی کو قرضہ کیا تو آج کل کے جو معاملات ہیں ہمارے میں اس میں 50% تو واپس آنے کے امکانات ختم ہو جاتے ہیں اور 90% کے اندر جو ہے
کچھ آنے کے جانتی رہتے ہیں وہ بھی جس نے لیا ہے اس کو بھی چاہے وہ حافظہ کمزور ہو جاتا ہے, یعنی کہ جیسا کہ میں نے لیا ہو جائے لینے کے وقت حافظہ مضبوط رہتا ہے, دینے کے وقت بچارے کا حافظہ کمزور ہو جائے گا, یہاں سے نکل گیا بالکل اور کل میں نے اٹھا کر اس کو دے دی بھول گیا. حالانکہ قرضہ وقت پر چکانا اور ادا کرنا یہ معاملات کی صفائی کا حصہ ہے, اور نہیں چکا سکتے تو سامنے جا کر سچا عذر بیان کرو اور وعدہ کر لو کہ انشاءاللہ تمہاری ایک ایک پائی چکا ہوں. حدیث شریف نے فرمایا کہ کسی نے قرضہ اس نیت سے لیا کہ مجھے ایک ایک پائی چکا دینا ہے, تو اللہ تعالیٰ اس کے مال میں کتنی برکت دیں گے کہ یہ قرضہ چکانے کے بعد ہی اللہ دے گا. اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ وہ اپنی شان کے مطابق دے رہے ہیں, کھڑے ہوئے تقاضا فرمانے حضور دیا ہے لیکن ابھی 40,000 کے لنگر کے لیے توجہ سواریاں سامان ہتھیار اسلحہ جات سب جمع کرنا ہے, تو اتنا ایک دو مرتبہ کی بات سے بات ختم نہیں ہوتی. لوگ دے رہے ہیں اپنی وساط کے مطابق, بہت دے رہے ہیں پھر بھی کم پڑ رہا ہے. حضور نے فرمایا اور دو بھائی اور دو کوئی اور دو. اللہ کو قرضہ دینے والا اور اللہ کے دین کے لیے خرچ کرنے والا اور مسجدوں کے لیے خرچ کرنے والا اور ہمارے پیارے اساتذہ کے لیے بھرپور پیسہ دینے والا غریب نہیں ہوگا. یہ مدد میں ہمارے حق کو چلانے ہیں کہ سائے بھی نہ آئے, لیکن جا کر خبر لو اساتذہ کہاں سے کھائیں گے, ان کی تنخواہ حالی کر دی یا بالکل کاٹ کی ختم کر دی, کہاں سے ان کا نظام چلے گا, ان کو پورا پورا تنخواہ پہنچ جائے ان کا نظام بنانا, یہ امت مسلمہ کی ذمہ داری ہے اور اللہ نے امت مسلمہ کو وکیل نہیں بنایا, اللہ نے مالدار بنایا. اپنے مال کو اللہ کے راستے میں لگاؤ, چلاؤ مدرسوں کو, مسجد کی علمہ کو پوری تنخواہ دو اور بھرپور تنخواہ دو, جب پیسہ کم ہو جائے نا تو ڈبل تنخواہ دے جانا, اللہ تعالیٰ آپ کو دے دیں گے. یہ اللہ کا وعدہ ہے, جو اللہ کو قرضہ دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو کئی گنا کر کے دیتے ہیں. بس کر کہ ہم کہاں سے لائیں گے, تم دنیا میں آئے تھے تو کچھ لے کر نہیں آئے تھے, جاؤ گے تو خالی ہاتھ جانے والے ہو, بیچ میں اللہ نے جو دیا ہے اس کو آگے چلتا کر دو تاکہ ہمارے کام آ جائے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کو کھڑے ہوئے اور یوں فرمایا 100 اونٹ سامان کے ساتھ دیتا ہوں. 100 اونٹ دیے سامان کے ساتھ. کبھی ہم لوگ مسجد میں چندہ دیتے ہیں تو جوش میں چندہ تو دے دیا, گھر والی نے پوچھا کہ اتنا چندہ دیا تو انہوں نے بڑی رقم بتائی, تو گھر والی لڑنا شروع کرتی ہے کہ اپنے تو بچے پالنے کے مسجد کے تھوڑے بچے ہیں, تو ہم کو پالنے ہیں بچے, تم بڑی ثقافت سب کو دکھانے کے لیے کر کے آئے گئے, ان کو تو کوئی بھی نہیں دے گا, اپنے کو کون دے گا, اللہ کی بندی اللہ دے گا. کنویں کے اندر سے جب پانی نکالتے ہیں تو جتنا پانی نکالتے ہیں اتنا پانی اور آ جاتا ہے, اس طرح جتنا اللہ کے راستے میں نکالیں گے اللہ اتنا اللہ اور آپ کو دے دے گا. یہ وعدے کے ساتھ اور یہ یقین کے ساتھ کیجیے, خالی کر دیجیے جیب اللہ بھر دے گی. خالی کرنا ہمارا کام ہے, بھر دینا اللہ کا کام ہے. وعدہ فرمایا تمہاری نیتوں کے اوپر سب دار وعدہ ہے. 100 اونٹ دینے کے بعد بھی حضور کا تقاضا باقی رہا, علماء چندہ کرے یہ مشکل کام ہوتا ہے, کیونکہ عالم نے چندہ کیا اور دوسرے کی بسکوٹ ڈلنا ہے تو لوگ یہ کہیں کہ چلو پہ کالے دھیلا کرا ہوا تھا میں بسکوٹ ڈالیا ہوں, فوراً الزام لگ گیا. تو مالدار لوگوں کو چندہ کرنا چاہیے, جو وہ پوچھے کہ تم نے کیا دیا, دیکھا میں نے 1,00,000 روپیہ دیا ہے,
تو اس کے لیے پتا ہزار دس ہزار نکالنا آسان ہو جائے گا. اس کو معلوم ہے کہ اس نے اتنا دے دیا مجھے بھی کچھ دینا چاہیے. علماء کا کام نہیں ہے چلتا, بولے تمام کام تو یہ بھی کام ہے, لیکن حالات ایسے ناسان کر ہو گئے کہ بیچاروں کو مجبوراً جو ہے تقاضا رکھنا پڑتا ہے. بھیا اتنا جن کے پیچھے ہم لوگ نمازیں پڑھ رہے ہیں وہ مؤذنین جن کی نگاہ ہم اللہ کے گھر کے اندر آتے ہیں ان کی تنخواہ میں کٹوتی کیسے کر سکتے ہیں؟ ان کو تو زیادہ سے زیادہ اور اچھے سے اچھی تنخواہ دینی چاہیے. بازار کے مجاور کو ڈھیروں سے لوگ پیسہ دیتے ہیں جبکہ وہ مسجد کے بازار میں آنے کی دعوت بھی نہیں دیتا, اور مسجد میں آنے کی دعوت مؤذن دیتا ہے اس کی تنخواہ دیکھو تو طبیعت خراب ہو. کیسے چلاتا ہے وہ اپنا نظام, سوچو اگر اتنی ہی رقم ہمارے پاس ہو تو ہمارا مہینے کا نظام چلے گا؟ پھر کیوں بکل سے کام لیتے ہو؟ جب اللہ دیا ہے فرض کرو اللہ کے راستے میں آگے چل کر اپنے ائمہ مؤذنین اپنے بچوں کی تربیت کرنے والے اساتذہ کو بھرپور تنخواہوں کا انتظام کرو, اور یہ انتظام کی ذمہ داری ہم سب کی سب کو دینا ہے. حضور کا تقاضا جاری رہا تو پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھڑے ہو کر کہا سو کیے تھے نا ہوں حضور, دوسرے سو اور دے گا. سامان بھی لگا ہوا ہوگا, ایک اونٹ پر کافی سامان جا سکتا ہے. سرکار کا تقاضا پھر بھی جاری رہا اور تو بھائی اور تو جب دعوت کے کام کے اندر بھی تقاضا جاری رہتا ہے نکلنا بھائی تین دن تو یہ نکلنے گے نین اور تقاضا 40 دن کا بھی ہے 4 مہینے کا ہے اور لا. اب یہ کہتا ہے کہ میرا اس کے علاوہ اور کوئی کام ہے؟ نکلا چل کر کماؤں گا کام وقت ماؤں گا کیا ترتیب بنائیں گے تو سو ہو جائے. اور جس کی ترتیب ہوتی ہے ترتیب بنا کے نکلنا, اور خالی ہم تو ارادہ کر کے نکالنے کا اللہ ہے. ایک ایسا ہی معترض تھا, اس کو بیچارہ دعوت کا ایک ساتھی ملا, دعوت کی انہوں نے کہا تمہارا کوئی جھنڈا ہے کہ نہیں, جب دیکھو تو یہ بستر گولیا اٹھا کر چلتے رہتے ہو, کوئی دوسرا کام ہے کہ نہیں تمہارا؟ تو اس نے کہا یہ جھنڈا جو تم نے مجھے آج کہا ہے کل قیامت کے دن اللہ مجھے پوچھیں گے کہ تو کیا کر کے آیا, تو تم کھڑے ہو کے کہہ دینا کہ پیٹی بستر کے علاوہ اور اللہ کے راستے میں چلنے کے علاوہ اس کا اور کوئی کام نہیں تھا, مجھے امید ہے کہ تیرا بیڑا پار ہو جائے گا, مجھے اللہ کامیاب کرنے کے تیرے اس جاب میں. تیرا کیا بنے گا میں نہیں جانتا, لیکن میرا بیٹا اللہ پار کر دے. پھر کھڑے ہوئے سو سو کا ہو رہے گا تقاضا پھر بھی جاری رہا, کیونکہ 40,000 کا لشکر بھیجنا ہے, 40,000 سواریوں کی ضرورت ہے, پھر بھی کمی رہی ہے. رومیوں کے خلاف جائیں گے بڑی تیاری کے ساتھ دور دراز جانا ہے. پھر کھڑے ہوئے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کو 100 مزید اونٹوں کا اعلان, سامان سے لگے ہوئے 100 اونٹ اور دور. تقاضا پھر بھی جاری رہا, گھر جا کر اشرفیاں جمع کی اور ایک تھیلے میں بھر, بڑی گولیاں تھیں نا وہ گولی کے اندر اشرفیاں بھری اور خود اٹھا کر کندھے پر لے کر آئے, خود کندھے پر اٹھا کر لے کر آئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر کے اندر پورا تھیل آسانی کر لیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ اشرفیوں میں ہاتھ ڈالا, آپ اچھالتے تھے اور فرماتے تھے آج کے بعد میں گواہی دیتا ہوں کہ عثمان اور کوئی بھی صدقہ نہ کرے تب بھی وہ جنت میں جائے. وہ تو اکثر مبشرہ میں تھے حضرت عثمان, پھر بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا کہنے پر جنت کی بشارت دی.
یہ ہے کہنے کا عالم. اب اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں میں نے جو آیت کریمہ پڑھ لی ہے چوتھے پارے کی پہلی ہے لَن تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. بھائی انسان کتنا خرچ کرے اپنی حساب کے مطابق خرچ کرے. ہم لوگوں کا درجہ مرتبہ وہ نہیں ہے تو ہم اپنی بچت اور تمام چیزیں دیکھ کر ہم اپنے اللہ کے راستے میں خرچ کریں. اور میں ایک پیسہ بھی اللہ کے راستے میں دیں گے 700 پیسوں کے برابر اللہ تعالیٰ ایک روپیہ دیں گے 700 روپیوں کا سوال اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے. اگرچہ یہ جہاد کی سبیلا میں دینے کا حکم ہے لیکن دوسری آیات میں ویسے بھی خرچ کرنے کا حکم دیا گیا ہے. یہ خرچ کرنے کو عربی میں سماحت کہتے ہیں. سماحت سماحت کے معنی غربا کی ضرورت کے وقت میں مدد کرتے رہنا, ضرورت مندوں کی ضرورت میں مدد کرنا, دین کے کاموں میں ہاتھ بٹانا, جان سے بھی بٹانا, مال سے بھی اپنا لگانا اور مدد کرنا, طاقت دینا, اسلامی سوسائٹی کو مضبوط کرنا, ہمارے علماء کی پیٹھوں کو مضبوط کرنا, ان کی اقتصادیات کو درست کرنا. یوں فرمایا کہ بیٹی کی مندروں کو اگر پانا چاہتے ہو تو اپنے پیارے مال جو جمع کر کے رکھے ہیں اور جس پر مالداری کی امید ہے اس میں سے کچھ اللہ کے راستے میں خرچ کرو. کیوں نہیں کہا پڑھ رہے کچھ خرچ کرو اللہ کے راستے میں اور تھوڑا خرچ کرو گے تو بھی اللہ جانتے ہیں, زیادہ خرچ کرو گے تو بھی اللہ جانتے ہیں, زیادہ کرو گے تو بھی اللہ دے دیں گے اور وہاں بھی دیں گے اجر اور یہاں بھی دیں گے اجر. بچا لیا آپ نے اپنا پیسہ جو بھیج دیا جو دے دیا اللہ کے راستے میں وہ بچا کے نہیں ہم لوگ کیوں ماننا چاہیے, جو کھا لیا وہ ختم کر دیا, جو آگے بھیج دیا وہ جمع کرا دیا. ایک صحابی حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے مالدار صحابی ہیں, ان کے پاس بہترین بات تھا, ان کے کان میں قرآن کریم کی آیت کریمہ پڑی کہ بیٹی کو اور بیٹی کی منزلوں کو چھونا ہے تو اپنے پسندیدہ مالوں میں سے اور اپنے عظیم مالوں میں سے کچھ اللہ کے راستے میں خرچ کرو. جیسے ہی ان کے کان میں یہ صدا پہنچی وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور انہوں نے کہا حضور میرے پاس تعداد تو بہت ہیں لیکن ایک پاس جو میرا ہے وہ نہایت قیمتی ہے میری نظر میں, اس کو بہت محبت کی نظر سے میں دیکھتا ہوں. وہ کون سا بات ہے؟ وہ بات ہے پیر و خاص, بیروخا بھی کہہ سکتے ہیں اور بیروخا. مسجد نبوی شریف کے قبلہ رخ کے اندر یہ باغیچہ تھا اور یہ باغیچے میں بہترین کھجوریں آتی تھیں اور اس کا پانی اتنا میٹھا اور شیرین تھا کہ سب سے بڑی بات یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم مبارک وہ بیروخا کے باغ میں ابو طلحہ انصاری کے باغ میں حضور کے قدم جاتے. کتنا قیمتی ہو گئے جہاں نبی کے قدم پڑ گئے وہ جگہ کتنی قیمتی ہو گئی. ہمارے بعد بادشاہ مدینے گئے تو چپلیں نکال کر ریگستان کا اس زمانے میں اور تیز ریت کی نوکیلی اس پر پیدل چلتے تھے کہ معلوم نہیں کہاں کہاں نبی کے پیر پڑے ہوں گے, ہم اپنی ناپاک چپل لے کر کیسے چڑھیں, پیروں کو زخمی کرانا منظور کیا چپل پہننا منظور نہیں ہے. تو یہ بات مجھے سب سے زیادہ عزیز ہے, قیمتی ہے. ادھر قرآن کریم میں آیت کریمہ آئی, ادھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابی نے
یہ باغ اللہ کے راستے میں فوراً دے دیا ہے. پیارے نے پیاری چیز نکال کر دی. ہمارے اس مدرسے کو راتے میں اور بھی مدرسے چل رہے ہیں. پہلے ایک کل درپیش اپنے لوگوں کا حق زیادہ ہوتا ہے, ان کو فیڈ بیک کرنا چاہیے, ان کو مدد کرنا چاہیے, ان کا خیال رکھنا چاہیے. ہمارے علماء کا, پڑھانے والے مدرسین کا, جو ہمارے بچوں کی آخرت بنانے کی محنت کر رہے ہیں, یہ خیال رکھنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمارے سارے کی کمائی میں سے اللہ کے راستے میں اور اس مدرسے کو بھی ضرورت ہے اس کی طرف میں آپ کی توجہ دلا تھا. حالانکہ میں چندے کی تقریر نہیں کرتا, میں نے ان بھائی سے بھی کہا کہ میں تقریر نہیں کرتا اس طرح کی, لیکن آپ ضرورت ہے اس بنا پر موضوع بدل کر آپ کے سامنے یہ چند باتیں عرض کی ہیں. تو آگے ہوئے ایک صاحب نے اور تقاضا رکھا کہ بھائی جب سنتیں پڑھتے ہیں تو پیچھے لوگ اتنی باتیں کرتے ہیں کہ ہم سنتوں میں رکعتیں تک بھول جاتے ہیں, قراءت تک بھول جاتے ہیں. مسجد احترام کی جگہ ہے, ادب کی جگہ ہے, اور اطمینان سے نماز ادا کرنے کی جگہ ہے. لہذا اس کا خیال رکھا جائے, خاموشی کے ساتھ خطبہ سنا جائے اور خاموشی کے ساتھ نماز پڑھی جائے, اور دوسرے پڑھنے والوں کو پڑھنے کا پورا پورا موقع دیا جائے. بہت ہی الحمد للہ.